اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 اہل نظر قائم نہیں ہے ہاتھ اٹھا کر ذرا سارے علی والے علی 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 اہل نظر کی آنکھ کا تارا فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاش تھے محسن نقوی صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاش تھے کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے اہل نظر کی آنکھ کا تارا شیر سنا دوں سنیں گے علی کے آنے کی سب کو خوشی نہیں ہوتی علی کے آنے کی سب کو خوشی نہیں ہوتی کیوں وہ بت شکل ہے بتوں کو برا ہی لگتا ہے اہل نظر کی آنکھ کا تارا صدا دیتا ہے آپ کے لیے آپ کی فرمائش بھی آ گئی دودھ پیتا ہوا بچہ یہ صدا دیتا ہے خربلا سامنے آ دھمکیاں کیا دیتا ہے نام عسکر ہے میرا ہوں میں علی کا پوتا نام عسکر ہے میرا ہوں میں علی کا پوتا اگلیوں پر جو درِ خیبر کو نچا دیتا اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ یہ حق کی بات ہے شیر سن لیجئے یہ حق کی بات ہے اظہار برملا ہوگا علی کا جو نہ ہوا وہ کسی کا کیا آواز نہیں آ رہی نہیں آ رہی علی کا جو نہ ہوا وہ کسی کا کیا ہوگا علی یہ حق کی بات ہے اظہار برملا ہوگا علی کا جو نہ ہوا وہ کسی کا کیا ہوگا اور علی کے ساتھ علیہ السلام لکھتے ہوئے تو اتنا سوچتا ہے سوچ تیرا کیا ہوگا اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 حق کی بات ہے اظہار پر بنا ہوگا علی کا جو نہ ہوا وہ کسی کا کیا ہوگا علی کا جو نہ ہوا وہ کسی کا کیا ہوگا اور علی کے ساتھ علیہ السلام لکھتے ہوئے علی کے ساتھ علیہ السلام لکھتے ہوئے تو اتنا سوچتا ہے سوچ تیرا کیا ہوگا ہو گئی وقت نہیں ہے میرے سننے والے جانتے ہیں میں گھنٹوں آپ کو مولا کی منقبت سناؤں وقت نہیں ہے میرے پاس مولا حسین کی منقبت ہاتھ اٹھا کر صرف دو شیر جس جو جو حسینی بیٹھا ہے ہاتھ اٹھائے اور کہے دیکھے تو او دواستا مگلے دعا رب جانے تے حسین قربان حسینیا تو اچھوں کے سارے رب جانے دے حسین دارے رب جانے دے حسین دارے رب
جانے تے حسین رب جانے تے حسین نہ پوچھ کیسے کوئی شہِ مشرقین بنا بشر کا حسن عقیدت کا زیب و زین بنا علی کا خون لعاب رسول شیر بطول علی کا خون لعاب رسول شیر بطول ملے ہیں جب یہ عناصر تو پھر حسین بلا میرے نصیبان چھے لکھی نئی اولاد سی کیتی حسین میری میرے نصیبان چھے لکھی نئی اولاد سی کیتی حسین کیمرہ دکھائے حسین میری چھوڑی آباد سی ست پتر رب جانے تے حسین رب جانے تے حسین رب جانے کے حسین تیرے دل میں کیسی گرا پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے کبھی دیکھ اپنے خبیر میں کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے رب جانے تے حسین وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے دو اشعار میرے بھائی ہیں بہت پرانا میرا حاجی صاحب کبھی ان سے بڑا پرانا اور یہ بڑا پیارا آدمی ہے بڑا پیارا آدمی حافظ یاسر انہیں میری پہلی دفعہ پہلی مرتبہ اس نے مجھ سے کو فرمائش کی ہے تو میں یہ دو شیر دو تین شیر بس آخری میری حاضری اسا تیرے سنگلائیاں گنج شکر بابا فرید دا جڑا نوکر بیٹھا ہے ہاتھ چک کے دو میں ہاتھ چک کے اسا تیرے سگلایا گنج شکر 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 اسا تیرے سگلایا اسا تیرے سگلایا اسا تیرے سگلایا توڑ دے نہیں لجپال پریت نو توڑ دے نہیں جیدی باں پھڑ دے پھر چھوڑ دے نہیں آسا تیرے سگلایا گنج شکر آسا تیرے سگلایا گنج شکر آسا تیرے سگلایا آسا تیرے سگلایا آسا تیرے سگلایا انو کدی نہیں آہی ملیا انو کدی نہیں ماہی ملیا جیڑا دو گھراں دا سانجا انو کدی نہیں ماہی ملیا جیڑا دو گھراں دا سانجا ہکو پاسا رکھ دی ہی کیڑے رکھ یا رانجا اسا تیرے سگلایا گنج شکر اسا تیرے سگلایا گنج شکر اسا تیرے سگلایا گنج شکر انو کدی نہیں ماہی ملیا جیڑا دو گھراں دا سانجا انو کدی نہیں ماہی ملیا جیڑا دو گھراں دا سانجا ہکو پاسا رکھ دی ہیرے کیڑے رکھ یا رانجا اسا تیرے سگلایا گنج شکر اسا تیرے سگلایا نئی
میری حاضری مکمل یاد رہے گا یاد رہے گا بابا فرید کا غلاموں کا غلام غلاموں کا غلام نوکروں کا نوکر نوکروں کا نوکر شیر سنا کر گیا کہ ہے تیری عطا پہ میری نظر ہے تیری عطا پہ میری نظر مجھے صبح و شام کی کیا خبر ہے تیری عطا پہ میری نظر مجھے صبح و شام کی کیا خبر میری شام ہے تیری جستجو میری صبح و تیرا خیال ہے میری شام ہے تیری جستجو میری صبح و تیرا خیال ہے تجھے کیا سناؤں میرے راستاں تیرے سامنے میرا حال ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے آسا تیرے سنگ لایا گنج شکر آسا تیرے سنگ لایا گنج شکر آسا تیرے سنگ لایا انہوں کبھی نہیں ماہی ملیا جیلا دو کران دا سانجا ایک کو پاسا رکھنی ہیرے تیرے رکھ یا رانجا اللہ کریم مبارک فرمائے اس محفل کو حاجی سلطان صاحب خاص طور پر صحت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ ہمارے حاجی صاحب کا سایہ سلامت رہے خوشی اس بات کی ہے کہ انہوں نے 20 سال پہلے یہ پودا لگایا تھا آج تناور درخت بن چکا ہے ماشاءاللہ اور اب تو نوجوان بچے قاسم اویسی جیسے اور آپ کے شہزادے سارے ساتھ آ گئے یہ سفر یہ محبت منتقل ہو رہی نسلوں میں اللہ کریم سلامت رکھے حاجی صاحب حاجی نواز گوندل صاحب اس محفل کو بہت محبت کرتے ہیں اپنی محفل کی طرح اپنی محفل ہی سمجھتے ہیں جس طرح وقت دیتے ہیں محبت کرتے ہیں سب سے وقت لیا مجھے بھی انہوں نے حکم فرمایا تمام رات خانوں سے وقت لیا اور اس محفل میں شروع سے لے کر آخر تک تشریف فرما رہتے ہیں اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کو بھی بے پہا اجر عطا فرمائے اور رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے جو آئے ہیں سب کو راحتیں رحمتیں اور برکتیں عطا ہوں میں دعوت دے رہا ہوں